बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शहजी उल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नजर से। इसराइल और फलस्तीनी ग्रुपों के दरमियान 2014 के बाद जंग की सूरत हाल पैदा हो गई, लेकिन इजिप्ट की कोशिशों से सुलह हो गई। इस खबर के तमाम पहलुओं की बात करेंगे। सबसे पहले हेडलाइन। इसराइल के सरहदी इलाकों में हमास और इस्लामी जिहाद के रॉकेट हमलों से सनसनी। इजिप्ट की कोशिशों से सीज फायर। हमास और इस्लामी जिहाद ने कहा गाजा हलाकतों का बदला लेने के लिए हमले किए। इसराइल ने कहा जंग के करीब पहुंच गए थे, लड़ाई बढ़ाना नहीं चाहते। अमेरिका की दरखास्त पर सिक्योरिटी काउंसिल की हंगामी मीटिंग। कुवैत ने फलस्तीनियों की हिफाजत के लिए आलमी मैकेनिज्म बनाने की करारदाद पेश की। ईरान को सरहदों से दूर रखा जाए। इसराइल ने रशिया के साथ समझौता कर लिया। सीरियन फौज गोलान पहाड़ियों के करीब तैनात होगी। पुतिन की तैयब एर्दोगान से बातचीत। सीरिया की खुद मुख्तारी बरकरार रखने से इत्तेफाक। काबुल में वजारत दाखिला की इमारत पर हमला, 10 मिलिटेंट्स हलाक। ट्रंप की मुलाकात की कोशिशों के बीच सर्जी लावरोव नॉर्थ कोरिया का दौरा करेंगे। हिंदुस्तान और इंडोनेशिया के बीच कई शोबों में ताउन के समझौते। मोदी ने की जोको विडोडो से मुलाकात। पेट्रोलियम कीमतों में 3 रुपए 80 पैसे इजाफे के बाद 1 पैसे की कमी की गई। राहुल गांधी ने कहा यह क्या मजाक है। आईसीआईसीआई बैंक चंदा कोचर के खिलाफ इल्जामात की तहकीकात करेगा। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील। सबसे पहले बात फलस्तीन की। इसराइल और हमास के दरमियान गाजा में झड़पों के बाद इजिप्ट की कोशिशों से सीज फायर हो गया। 4 शंबे की सुबह से कोई झड़प नहीं हुई। फलस्तीन के एक अहदेदार ने बताया कि इजिप्ट ने सीज फायर में अहम रोल अदा किया। इससे पहले इसराइल और हमास के दरमियान 2014 के बाद सबसे शदीद झड़पें हुई। हमास और इस्लामी जिहाद के कारकुनों ने मंगल को दिन में और रात में इसराइली इलाकों में कई रॉकेट्स और मोर्टार फायर किए, जिसका इसराइल ने टैंकों और हवाई हमलों से जवाब दिया और गाजा में 50 से ज्यादा ठिकानों को निशाना बनाया। इसराइल के सरहदी इलाकों में स्कूल्स फिर से खुल गए। गाजा में भी सड़कों पर गहमा गहमी देखी गई। फलस्तीन के एक अहदेदार ने सीज फायर की तस्दीक की, लेकिन इसकी तफसीलात या शर्तें नहीं बताई गई। हमास के डिप्टी चीफ हारिस अल हय्या ने कहा कि मुजाहिमत की ताकतों ने इसराइल की जारहियत का मुकाबला किया, जिसके बाद कुछ घंटों में सुलह की बातचीत हुई और 2014 की सीज फायर पर अमल करने से इत्तेफाक किया गया। उन्होंने कहा कि मुजाहिमत की ताकतें उस वक्त तक सीज फायर पर अमल करेंगी जब तक काबिज ताकत करेगी। इसराइल के एक सीनियर अहदेदार ने बताया कि 4 शंबे की सुबह फायरिंग रुक गई। इस्लामी जिहाद के तर्जुमान दाऊद शाहब ने भी सीज फायर पर अमल की तस्दीक की और कहा कि जंगबंदी की कामयाबी का दारोमदार इस बात पर है कि क्या इसराइल गाजा पर फौजी जारहियत से बाज रहता है। ईरान की तरफ झुकाव रखने वाली इस्लामी जिहाद और हमास ने कहा कि उन्होंने 30 मार्च के बाद से इसराइल की ज्यादतियों के जवाब में रॉकेट हमले किए। इसराइल ने इसके जवाब में हमास और इस्लामी जिहाद के ठिकानों को निशाना बनाया। जानी नुकसानात के बारे में कोई खबरें नहीं हैं। फलस्तीन के सदर महमूद अब्बास ने कहा कि गाजा में इसराइल की जारहियत से पता चलता है कि काबिज ताकत अमन नहीं चाहती। हमास और इस्लामी जिहाद ने कब्जा किए हुए इलाकों में हमलों की जिम्मेदारी कबूल की। एक बयान में हमास और इस्लामी जिहाद ने कहा कि इसराइली जराइम को बर्दाश्त नहीं किया जा सकता और उनके सामने तमाम रास्ते खुले हैं। इसराइल के वजीर इंटेलिजेंस इसराइल काट्स ने कहा कि तेल अवीव को लड़ाई बढ़ाने में दिलचस्पी नहीं है। इसराइल के वजीर ने कहा कि उनका मुल्क जंग की दहलीज पर पहुंच गया था। उन्होंने कहा कि इसराइल 2014 के बाद कभी भी जंग के इतने करीब नहीं था। उन्होंने सीज फायर से पहले आर्मी रेडियो से बातचीत करते हुए ये बात कही।
مڈل ایسٹ سے متعلق امریکی صدر کے نمائندے جیسن گرین بیلٹ نے ٹویٹر پر مڈل ایسٹ کی صورتحال پر فکر مندی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ بچوں کے اسکولوں اور کمیونٹی سینٹرز پر مارٹر فائر کیے گئے جو مذمت کے لائق بات ہے. یہ کارروائی حماس نے کی, اس کے لیے حماس کو ذمہ دار ٹھہرانا چاہیے. یورپی یونین نے بھی ایک بیان جاری کیا. اسرائیل میں یورپی یونین کے نمائندے نے کہا کہ جب بچے اسکول جانے کی تیاری کر رہے تھے غازہ سے راکٹوں کی بارش کی گئی. ایک راکٹ ایک KG اسکول کے قریب گرا. یہ ناقابل قبول ہے اور اس کی مذمت کرنی چاہیے. آئرلینڈ نے بھی ایک مذمتی بیان جاری کیا. اسرائیلی فوج کے چیف اور دوسرے اعلیٰ فوجی عہدیداروں نے ایک ہنگامی میٹنگ میں صورتحال کا جائزہ لیا. الجزیرہ چینل نے بتایا کہ منگل اور چہارشنبے کی درمیانی رات سے غازہ میں امن ہے. الجزیرہ کے نمائندے نے بتایا کہ ایجپٹ کے سیکیورٹی عہدیداروں نے صلح میں اہم رول ادا کیا. اس سے پہلے اسرائیل کے عہدیداروں نے ایجپٹ کو بتایا کہ اگر فلسطینی گروپس فائرنگ نہیں روکیں گے تو اسرائیل سخت جواب دے گا اور ان گروپوں کی لیڈرشپ کو نشانہ بنائے گا. منگل کو فلسطینیوں نے ایک کشتی کے ذریعے اسرائیل کی ناکہ بندی توڑی تھی. کئی کلومیٹر کے سفر کے بعد اسرائیلی جہازوں نے اس کشتی کو روکا تھا جس پر مریض، اسٹوڈنٹس اور روزگار کے خواہش مند نوجوان سوار تھے. اسرائیلی فوج نے مغربی کنارے اور بیت المقدس میں گھر گھر تلاشی لی جس کے دوران کئی روزہ داروں کو گرفتار کر لیا گیا. فلسطین انفارمیشن سینٹر نے یہ بات بتائی. پچھلے دنوں غزہ سے واپسی مارچ میں حصہ لینے کے دوران اسرائیلی کارروائی میں زخمی ایک فلسطینی نوجوان کی موت ہو گئی. اس نوجوان کی پہچان 23 سالہ نجی غنیم کی حیثیت سے کی گئی ہے. کویت نے سیکیورٹی کونسل میں ایک قرارداد پیش کی ہے جس میں فلسطینیوں کو اسرائیل کے تشدد سے بچانے کے لیے ایک عالمی حفاظتی میکانزم بنانے کی ضرورت پر زور دیا گیا. اس قرارداد کا مسودہ رکن ملکوں میں تقسیم کیا گیا. امید ہے کہ اس قرارداد پر جمعرات کو ووٹنگ ہوگی. اسرائیل کے سفیر ڈینی ڈینن نے اس قرارداد کو شرمناک بتایا اور کہا کہ اس کا مقصد حماس جیسے گروپوں کی مدد کرنا ہے. UN سیکیورٹی کونسل کی ایک ہنگامی میٹنگ امریکہ کی درخواست پر ہوئی. امریکہ نے اس میٹنگ کی درخواست کی اور الزام لگایا کہ فلسطینیوں کی طرف سے اسرائیل پر جارحیت کی جا رہی ہے. ہیومن رائٹس واچ نے کہا کہ اسرائیل کے بینکس ناجائز بستیوں کو پھیلانے کے لیے فنڈنگ کر رہے ہیں. نیو یارک سے کام کرنے والی انسانی حقوق کی تنظیم نے اپنی 7 صفحات کی رپورٹ جاری کرتے ہوئے یہ بات کہی. دنیا بھر سے وقت سے بریک کا بریک کے بعد اور خبروں کے ساتھ ساتھ دیکھیں گے تلنگانہ میں مانسون 3 یا 4 جون تک پہنچ جائے گا. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ خبرنامہ دنیا بھر سے. میں ہوں شجیع اللہ فراز. اس خبرنامے میں ہم آپ کے علت دنیا کے گوشے گوشے سے آپ ہی کی پسند اور دلچسپی کی خبریں. آگے بڑھنے سے پہلے ہیڈ لائنز ایک بار پھر. اسرائیل کے سرحدی علاقوں میں حماس اور اسلامی جہاد کے راکٹ حملوں سے سنسنی. ایجپٹ کی کوششوں سے سیز فائر. حماس اور اسلامی جہاد نے کہا غزہ ہلاکتوں کا بدلہ لینے کے لیے حملے کیے. اسرائیل نے کہا جنگ کے قریب پہنچ گئے تھے, لڑائی بڑھانا نہیں چاہتے. امریکہ کی درخواست پر سیکیورٹی کونسل کی ہنگامی میٹنگ. کویت نے فلسطینیوں کی حفاظت کے لیے عالمی میکانزم بنانے کی قرارداد پیش کی. ایران کو سرحدوں سے دور رکھا جائے. اسرائیل نے رشیا کے ساتھ سمجھوتا کر لیا. سیرین فوج گولان پہاڑیوں کے قریب تعینات ہوگی. پوٹین کی طیب اردوان سے بات چیت. سیریا کی خود مختاری برقرار رکھنے سے اتفاق. کابل میں وزارت داخلہ کی عمارت پر حملہ, 10 ملٹنٹس ہلاک. ٹرمپ کی ملاقات کی کوششوں کے بیچ سرجی لاوروف نارتھ کوریا کا دورہ کریں گے.
ہندوستان اور انڈونیشیا کے بیچ کئی شعبوں میں تعاون کے سمجھوتے، مودی نے کی جوکو ویڈوڈو سے ملاقات۔ پیٹرولیم قیمتوں میں 3 روپے 80 پیسے اضافے کے بعد 1 پیسے کی کمی کی گئی، راہل گاندھی نے کہا یہ کیا مذاق ہے۔ ICICI بینک چندہ کوچر کے خلاف الزامات کی تحقیقات کرے گا۔ ڈائریکٹ انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو شروعات کرتے ہیں سیریا سے۔ ایک رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ رشیا اور اسرائیل نے ایک سمجھوتہ کیا ہے جس کے تحت سیریا کی فوج کو ساؤتھ سیریا میں باغیوں سے حاصل کیے جانے والے علاقوں پر کنٹرول حاصل کرنے کا موقع دیا جائے گا، لیکن یہ شرط رکھی گئی کہ اس مہم میں ایرانی سپاہی حصہ نہیں لیں گے۔ اس سمجھوتے کے تحت اسرائیل سیریا کے درہ اور آس پاس کے علاقوں میں فوجی کارروائیاں نہیں کرے گا۔ پچھلے مہینے اسرائیل نے دمشق اور درہ کے علاقوں میں ایرانی ٹھکانوں پر میزائل حملے کیے تھے۔ امریکہ نے ساؤتھ سیریا میں سرکاری فوجوں کی تعیناتی کی خبروں پر فکر مندی کا اظہار کیا اور کہا کہ یہ علاقہ محفوظ زون ہے۔ یہ علاقہ اسرائیل اور جارڈن کی سرحدوں کے قریب ہے اور وہیں پر گولان پہاڑیاں ہیں جن پر اسرائیل نے 1967 کی جنگ میں قبضہ کر لیا تھا۔ رشیا نے پیر کے دن کہا تھا کہ صرف سیریا کے سرکاری سپاہیوں کو سیریا کی سرحدوں پر تعینات رہنے کا حق حاصل ہے۔ بتایا گیا کہ اسرائیل کے وزیر دفاع ایوگور لیبرمن اور رشیا کے ڈیفنس منسٹر سرجی شیگوف کے درمیان یہ سمجھوتا ہوا۔ اس طرح سیریا میں اسرائیل اور ایران کے درمیان سیدھے ٹکراؤ کو ٹالنے کی کوشش کی گئی۔ حالیہ عرصے میں سیریا میں ایران اور اسرائیل کے درمیان تناؤ میں کافی اضافہ ہوا۔ رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹن اور ترکی کے صدر طیب ایردوان نے سیریا کی خود مختاری کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ دونوں لیڈرز نے ٹیلی فون پر سیریا کی تازہ صورتحال اور آستانہ بات چیت میں پیش قدمی کا جائزہ لیا۔ افغانستان کے دارالحکومت کابل میں وزارت داخلہ کی عمارت پر حملہ کیا گیا۔ سب سے پہلے عمارت کے قریب ایک چیک پوائنٹ پر بم دھماکہ کیا گیا، اس کے بعد حملہ آوروں نے فائرنگ شروع کر دی۔ وزارت داخلہ کے ترجمان نجیب دانش نے اس حملے کی تصدیق کی۔ ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ اس کارروائی کے دوران 10 حملہ آور ہلاک ہو گئے۔ بعض خبروں میں کہا گیا کہ حملے سے پہلے 2 دھماکے کیے گئے۔ کسی بھی گروپ نے حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کی۔ حالیہ عرصے میں طالبان اور ISIS کے حملوں میں اضافہ ہوا ہے۔ رشیا نے کہا ہے کہ امریکہ ایران کے ساتھ ٹکراؤ چاہتا ہے، اسی لیے اس نے نیوکلیئر سمجھوتے سے باہر نکلنے کا فیصلہ کیا۔ رشیا کے وزیر خارجہ سرجی لاوروف نے ماسکو میں ایک کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ رشیا کے وزیر خارجہ سرجی لاوروف جمعرات کو نارتھ کوریا کا دورہ کریں گے۔ یہ دورہ ایک ایسے وقت ہو رہا ہے جب نارتھ کوریا کے لیڈر کم جونگ ان اور امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان ملاقات کو بحال کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ اس دوران ٹرمپ کی ملاقات کی تیاریوں کے سلسلے میں نارتھ کوریا کا ایک ڈیلیگیشن امریکہ روانہ ہوا۔ یہ ملاقات 12 جون کو سنگاپور میں ہونے والی تھی۔ ٹرمپ نے خود کہا تھا کہ یہ چھوٹی ملاقات اب ختم ہو گئی ہے، لیکن پھر سے اسے بحال کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ ہندوستان اور انڈونیشیا نے کئی شعبوں میں تعاون بڑھانے سے اتفاق کیا ہے، جن میں ڈیفنس، سمندری سیکیورٹی، سائنس اور ٹیکنالوجی اور فارماسیوٹیکلز شامل ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی اور انڈونیشیا کے صدر جوکو ویڈوڈو کی ملاقات کے بعد ایک بیان جاری کیا گیا جس میں کہا گیا کہ دونوں ملکوں نے آپسی تجارت کو 2025 تک $50 بلین تک پہنچانے کا فیصلہ کیا۔ اس سلسلے میں کئی سمجھوتوں پر دستخط کیے گئے۔ انڈونیشیا آبادی کے لحاظ سے دنیا کا سب سے بڑا مسلم ملک ہے۔ مودی نے انڈونیشیا کے عوام کو رمضان کی مبارکباد دی۔ انہوں نے انڈونیشیا کے ساتھ نیک تمناؤں کا اظہار کیا جو بہت جلد ایشین گیمز کی میزبانی کرنے والا ہے۔ اس موقع پر انڈونیشیا کے صدر نے ہندوستانی صنعت کاروں سے کہا کہ وہ انڈونیشیا کے انفراسٹرکچر، ایئرپورٹس، بندرگاہوں اور فارماسیوٹیکلز کے شعبوں میں پیسہ لگائیں۔ مودی انڈونیشیا کے بعد ملیشیا روانہ ہو رہے ہیں، اس کے بعد وہ سنگاپور جائیں گے۔ 3 ملکوں کے اس دورے کے دوران وہ سنگاپور میں انڈین کمیونٹی کے ارکان سے خطاب کریں گے اور وہاں کے وزیر اعظم سے ملاقات کریں گے۔ اس کے علاوہ وہ ملیشیا میں حال ہی میں وزیر اعظم بننے والے مہاتیر محمد کو مبارکباد دیں گے۔ مودی نے انڈونیشیا کے دورے کے دوران اس ملک کے عوام کے لیے 30 دن کا فری ویزا دینے کا اعلان کیا اور انڈونیشیا میں رہنے والے انڈین کمیونٹی کے ارکان کو کمبھ میلے میں حصہ لینے کی دعوت دی۔ کیرالہ کی حکومت نے عوام کو راحت دیتے ہوئے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں 1 روپے کی کمی کا فیصلہ کیا۔ اس فیصلے پر جمعے سے عمل ہوگا۔ کیرالہ کے چیف منسٹر پی وجین کے حوالے سے یہ بات بتائی گئی۔ اس طرح کیرالہ فیول کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کرنے والی پہلی ریاست بن گئی۔ حالیہ عرصے میں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں بہت زیادہ اضافہ ہوا اور یہ قیمتیں اب تک کی سب سے اونچی سطح پر پہنچ گئیں۔ پچھلے 15 دنوں میں روزانہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ چہارشنبے کو پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں 1 پیسے کی برائے نام
कमी की गई। 14 मार्च के बाद से पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 3 रुपए 80 पैसे का इजाफा हुआ। हिंदुस्तान में पेट्रोल और डीजल की कीमतों को आलमी मंडी से जोड़ा गया है और खाम तेल की कीमतों में इजाफे की वजह से हालिया अरसे में तेल की कीमतें भी बढ़ गईं। इस दौरान सदर कांग्रेस राहुल गांधी ने फ्यूल की कीमतों में 1 पैसे की कमी पर गुस्से का इजहार किया और कहा कि क्या वजीर आजम नरेंद्र मोदी मजाक कर रहे हैं। राहुल गांधी ने ट्विटर पर कहा कि डियर पीएम, आपने पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 1 पैसे की कमी की है। 1 पैसे की कमी, क्या आप मजाक कर रहे हैं? ये बहुत बचकानी बात है, इसे पसंद नहीं किया गया। 1 पैसे की कमी फ्यूल चैलेंज का मुनासिब जवाब नहीं है। इस दौरान पेट्रोल डीजल की कीमतों में मुसलसल इजाफे पर अवाम में काफी नाराजगी देखी जा रही है। 4 शंबे को 1 पैसे की कमी पर भी अवाम ने सख्त नाराजगी का इजहार किया। कई लोगों ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि हुकूमत ने इस तरह बड़ी बेशर्मी का मुजाहरा किया है। देखिए, केवल जनता धोखा देने का काम सरकार कर रही है। केंद्र सरकार 1 पैसे की कमी कोई कमी होती है तो जनता था मजाक किया उनने। जहाँ पर जो है करोड़ों अरबों रुपए जो है पेट्रोल कंपनियां डकार रही हैं, जनता के साथ छलावा हो रहा है। नरेंद्र मोदी ने जो 2014 में जो वादे किए थे जनता से, स्मृति ईरानी ने वादे किए थे, बाबा रामदेव ने वादे किए थे, वो वादा तो पूरा करे सरकार कम से कम, और जनता को राहत दे। ये केवल छलावा है और धोखा है। 1 पैसे की कमी निश्चित रूप से मजाक उड़ाया जा रहा है जनता का। एक पैसे की कमी करना, 15 रुपए के चेक बांटना किसानों को, ये सब भारतीय जनता पार्टी का हमेशा से काम रहा है और जनता का मजाक उन्हें फिर उड़ाया है। देखिए, ये तो जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है वो नाखून कटा के शहीदों में शामिल होने में विश्वास रखती है, और ये जो कमी की गई है वो निश्चित तौर से बिल्कुल ना के बराबर है। इसका कोई अहमियत ही नहीं है। जब आप लगातार विगत 17-18 दिनों से लगातार पेट्रोल डीजल के दामों में बढ़ोतरी करते जा रहे हैं, जनता त्राही त्राही कर रही है, उसमें 1 पैसे की कमी, ये किसको फुसला रहे हैं? जनता अब इनकी असलियत समझ चुकी है और आगे आने वाले चुनावों में इसका जवाब मिलेगा। आईसीआईसीआई बैंक ने कहा है कि उसने अपनी मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव चंदा कोचर के खिलाफ इल्जामात की आजादाना छानबीन का फैसला किया है। ये आजादाना तहकीकात होगी, उन पर करप्शन के इल्जामात हैं। आईसीआईसीआई हिंदुस्तान का सबसे बड़ा प्राइवेट सेक्टर बैंक है। चंदा कोचर पर इल्जाम है कि उन्होंने बास कर्ज हासिल करने वालों के हक में जानिबदारी बरती और उनकी हरकतों से मफादात का टकराव हुआ। मानसून 3 जून तक केरला पहुंच सकता है। मौसम ओहदेदारों ने यह बात बताई। 2 दिन पहले मानसून केरला पहुंचा था, जिसके बाद केरला और अंडमान के जजीरों में बारिश हुई। मौसम ओहदेदारों ने बताया कि महाराष्ट्र और गोवा में मानसून 6 जून तक पहुंच सकता है। मानसून के जल्द पहुंचने से गर्मी से परेशान आवाम को राहत मिलेगी। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में? आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। इसराइल के सरहदी इलाकों में हमास और इस्लामी जिहाद के रॉकेट हमलों से सनसनी। इजिप्ट की कोशिशों से सीज फायर। हमास और इस्लामी जिहाद ने कहा गाजा हलाकतों का बदला लेने के लिए हमले किए। इसराइल ने कहा जंग के करीब पहुंच गए थे, लड़ाई बढ़ाना नहीं चाहते। अमेरिका की दरख्वास्त पर सिक्योरिटी काउंसिल की हंगामी मीटिंग। कुवैत ने फलस्तीनियों की हिफाजत के लिए आलमी मैकेनिज्म बनाने की करारदाद पेश की। ईरान को सरहदों से दूर रखा जाए। इसराइल ने रशिया के साथ समझौता कर लिया। सीरियन फौज गोलान पहाड़ियों के करीब तैनात होगी। पुतिन की तैयब एर्दोगान से बातचीत। सीरिया की खुद मुख्तारी बरकरार रखने से इत्तेफाक। काबुल में वजारत दाखिला की इमारत पर हमला, 10 मिलिटेंट्स हलाक। ट्रंप की मुलाकात की कोशिशों के बीच सर्जी लावरोव नॉर्थ कोरिया का दौरा करेंगे। हिंदुस्तान और इंडोनेशिया के बीच कई शोबों में ताउन के समझौते। मोदी ने की जोको विडोडो से मुलाकात। पेट्रोलियम कीमतों में 3 रुपए 80 पैसे इजाफे के बाद 1 पैसे की कमी की गई। राहुल गांधी ने कहा यह क्या मजाक है।
ICICI बैंक चंदा कोचर के खिलाफ इल्जामात की तहकीकात करेगा। ये थी आज की खबरें। हम शेड्यूल फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।